अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पॉलिटिक्स टुडे में नासिर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। माज़रत ख़्वाह हूँ, गुज़िश्ता कई दिन से हम वीडियो नहीं बना सके जो यूजुअली हम पॉलिटिक्स पे बनाते हैं। उसकी वजह ये थी कि कुछ मेरी तबीयत की ख़राबी थी, लेकिन साथ साथ शहर में कराची में ख़ास तौर पर लिम्पी स्किन डिजीज़ जो जानवरों में आई है और उसकी बिना पर शहरियों में पैनिक फैल गया था और मीट मर्चेंट वेलफेयर एसोसिएशन का चेयरमैन होने की हैसियत से मुझ पर जिम्मेदारी आई थी कि मैं अपना किरदार अदा करूं। नाज़रीन, बात तो हम पॉलिटिक्स पे करते हैं, लेकिन पॉलिटिक्स भी हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी से मुतासिर होती है, उससे ताल्लुक़ रखती है। नई नई चीज़ों का इंकिशाफ हुआ, नई नई बातें हुई और मैंने सोचा कि उस पर एक हम एपिसोड बनाएं। मेरे साथ हस्ब मामूल शेख अलाउद्दीन साहब हैं। शेख अलाउद्दीन साहब न सिर्फ पॉलिटिक्स में तजुर्बा रखते हैं, बल्कि ब्यूरोक्रेसी का और इस किस्म के माशरती मामलात का एक लंबा तजुर्बा रखते हैं। मेरी कोशिश ये थी कि मैं इस सिलसिले में अपना किरदार जो माशरे में आप पे जिम्मेदारी आयद होती है बेहतर तरीके से अदा करूं। लेकिन मुझे कुछ चीज़ें ऐसी मेरे सामने आई, मिसाल के तौर पे एक हैरत अंगेज बात है कि डीएमसी मलीर कराची में जो जानवर ज़िबिया के लिए लाए जाते हैं, 3 से 4 हज़ार जानवर उमूमन आते हैं रोज़ाना और 500 रुपये फ़ी जानवर वसूल किया जाता है, यानी 10, 20, 15, 20, 25 लाख रुपए तक रोज़ाना की आमदनी। और हेल्थ सर्टिफिकेट के नाम पे ये पैसे वसूल किए जाते हैं और एक जानवर भी चेक नहीं किया जाता। लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट का करोड़ों रुपए का बजट है और एक वैक्सीन उन्होंने जानवरों को नहीं लगाई। अभी तक वो इस इंतज़ार में हैं कि ऊपर से कहीं से उनको अप्रूवल मिले, कहीं से फिर बजट मिले, लिम्पी स्किन डिजीज़ के नाम से ही बजट मिले। सिंध में मच्छरदानियों के नाम पे करोड़ों रुपए का बजट लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट हड़प कर गया और अब इस बीमारी के बाद भी वैक्सीन के अप्रूवल और मंगवाने के इंतज़ार में है। बड़ा अलमिया है। मैं शेख साहब से गुजारिश करता हूँ कि शेख साहब, इन इदारों की जो कारकर्दगी है सियासी हुकूमतों के पार्लिमानी निज़ाम के ज़ेर इंतज़ाम, क्या कहते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नासिर साहब, आप जो कुछ कह रहे हैं वो कम है। यहाँ के हालात ये है कि आप ये शिकायत कर दें कि भाई आज दूध खराब आ रहा है, इदारे से कहें जरा देखें इसे, तो सबसे पहले सुबह आएंगे, उसको चालान काट के दे देंगे 20,000 रुपए का, 10,000 रुपए का, और सब दुकानों को चालान दे दिया और तड़ी लगा दी। इसलिए करते कि मैं खुश हो जाऊं कि भाई काम हुआ है। फिर शाम को वो आते हैं, सौदा करते हैं, वो पर्ची वापस हो जाती है और छोटे से पैसों की फाइन, जो फाइन किया है 2,500 रुपए, वो पर्ची दे देते हैं और बकिया पैसा खुद कुछ ले लेते हैं, कुछ माफ कर देते हैं। ये कारोबार है, बड़े जालिम लोग हैं, ये इदारे जालिम हैं। इन्होंने कभी मुल्क के मुफाद में काम ही नहीं किया है। आप बता दो कि गोश्त खराब आ रहा है तो वो फौरी चालान शुरू कर देंगे, 20,000, 30,000, 40,000। शाम को आके कहेंगे आइए सौदा कर लेते हैं, मैं आपको छोटी पर्ची दे दूंगा, ये मुझे दे दीजिए और ये पैसे आप ले लीजिए और ये मुझे दे दीजिए। लूट मार है इस पार्लिमानी निजाम में। खुदा इस गर्क करे ऐसे निजाम को जहाँ गरीबों के साथ जुल्म हो, इंसाफ ना हो और ये हालत हो। तो आप इसकी क्या कहते हो? सब्जी में आप चले जाएं, फ्रूट की जगह आप चले जाएं, कोई मसला हो शिकायत कर दें तो उसकी खाल उतर जाएगी दुकानदार की, वो घबरा जाएगा। अब वो हमारे खिलाफ भी हो जाता है, गवर्नमेंट के खिलाफ भी बात करता है, उसके पैसे भी चले जाते हैं। मजे अफसर के हैं। अफसर शाही को खत्म करना होगा आपको हर हालत में, वरना ये मुल्क नहीं सुधर सकता है। देखिए, बड़े बड़े गैर कानूनी मजबा खाने चल रहे हैं।
اور دھڑلے سے چل رہے ہیں. دنیا بھر کی 2 نمبر ہی ہو رہی ہے. میں آپ پہ واضح کر دوں کہ ان لوگوں کا میٹ مرچنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ایک قسم کی مافیا وجود میں آ گئی ہے, اور وہ بھی شیخ صاحب پیسے کی بنیاد پر ہے. پیسے کی بنیاد یہی ہر جگہ. اب یہاں مرین میں آپ غیر قانونی چلائیے, کچھ نہیں کہیں گے, پیسے پہنچا دیجئے. قانونی چلائیں گے, آپ کہیں ٹیکس لے لو تو اتنا ٹیکس ہم آپ پیسے مانگیں گے, اتنا پیسے مانگیں گے کہ آپ کے کپڑے توڑ جائیں گے. پھر آپ غیر قانونی کام کریں گے, وہ سستا میں ہو جاتا ہے, کم پیسے خرچ ہوتے ہیں, ان کا بھی حصہ جاتا ہے. حصہ بانٹ ملک میں تقسیم در تقسیم سلسلہ جاری ہے. کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. اندھیر نگری چوپڑ راجا ہے, یہاں کچھ نہیں. تباہ برباد کر دیا ان سیاستدانوں نے ملک کو, تباہ برباد کر دیا یہاں کے افسران نے مل کے, دونوں نے تباہی کی طرف ملک کو پہنچایا. اندھیر نگری چوپٹ راج کی تو ایک مثال آپ کو میں یوں دوں کہ ہمیشہ سے ہم دیکھتے تھے کہ کے ایم سی کا ویٹنری ڈپارٹمنٹ گوشت کے معاملات کو ریگولیٹ کرتا ہے, قانوناً اس کے پاس اختیار ہے. ایس ایل جی او 2013 میں اس کو اس کا اختیار دیا گیا ہے. اب ایک نیا ادارہ وجود میں آتا ہے, وہ لائسنس میٹ مرچنٹ یا میٹ کا جو کاروبار جو لوگ کرتے ہیں ان کو لائسنس کے ایم سی دیتی ہے. اب وہ دوسرا ایک ادارہ آتا ہے, وہ کہتا ہے لائسنس ہم سے بھی لو. وہ کہتا ہے اب یہ اس کو ریگولیٹ اب ہم کریں گے. اداروں کے درمیان فقدان ہے. جو زیادہ پیسے کمانے والا ادارہ ہے وہ حکومت کا منظور نظر ہے. سسٹم ٹھیک نہیں کر رہے. چیئرمین صاحب, آپ تو چیئرمین بھی ہیں اپنے تنظیم کے, آپ ان کے خلاف کارروائی کیجئے. مووی بنائیے, آپ ڈالیے, بتائیے لوگوں کو کیا ہوتا ہے, کیا سچ ہے کیا جھوٹ ہے, کہاں کرپشن ہے کہاں نہیں ہے, بتائیے سب کو. شور کریں گے ہم لوگ, انشاءاللہ کامیاب پائیں گے, اور یہ بدماش افسران سیدھے ہو جائیں. چند دن کی بات ہے, انشاءاللہ ایک ایسا طوفان آئے گا جس میں تمام راشی بدماش لٹیرے اڑ جائیں گے, بہہ جائیں گے. رشوت کا آپ یہ عالم دیکھیے شیخ صاحب. اگر ڈرائیونگ لائسنس ہو ناظرین تو وہ ٹریفک پولیس جاری کرتی ہے, اصول کی بات ہے. لیکن اگر 2 ادارے مل کے ڈرائیونگ لائسنس جاری کریں اور دونوں کہیں کہ ہم سے لو, تو کیا ایک شہری 2 ڈرائیونگ لائسنس بنائے گا؟ اسی طرح میٹ شاپ لائسنس کے ایم سی جاری کرتی ہے. اب فوڈ اتھارٹی بھی کہتی ہے کہ ہم سے بھی لائسنس لو. یہ یعنی بد انتظامی کی انتہا ہے, اور صرف رشوت خوری کی وجہ سے یہ سب کچھ ہے شیخ صاحب. یار اس کے بعد تیسری پولیس بھی آئے گی. جی وہ بھی آپ سے پیسے لے گی. وہ بھی ملوث ہیں. اس ملک میں مہنگائی, بے روزگاری کا سسٹم جاری ساری اس لیے ہے, کرپشن عام ہے. کرپشن کرنا جرم نہیں سمجھتے ہیں, شرمندگی بھی محسوس نہیں کرتے. ظالم لوگ, کرپٹ لوگ جو ہے انہیں شرمندگی بھی نہیں ہوتی. کیسے ٹھیک ہوگا یہ معاشرہ؟ ایک طوفان آئے گا, تمام چیزیں اٹھا بہا کے لے جائے گا. اللہ کا بھیجا ہوا کوئی ایسا کوئی ایماندار آدمی جو ایماندار ہو, خواہ کہیں کو جمہوریت میں آئے, غیر جمہوری انداز میں آئے, کوئی انداز آئے, ہمیں اب رحم کرم کرنے کی ضرورت ہے, ملک کو بچانے کی ضرورت ہے, رشوت بند کرنے کی ضرورت ہے, کرپشن ختم کرنے کی ضرورت ہے. ورنہ یہ ملک تو اور پریشانی میں چلا جائے گا, اور کچھ نہیں ہونا ہے. لوگ کھائیں گے, پیئیں گے, عیش کریں گے. آپ اس سندھ کی حکومت کا خاص طور پر آپ انتظامی حال دیکھیے کہ ایک ادارہ لائیو اسٹاک ڈپارٹمنٹ, ایک ادارہ کے ایم سی کا ویٹنری ڈپارٹمنٹ, ایک ادارہ سندھ لوکل گورنمنٹ جاری کر دیتے ہیں منڈیوں پہ. جو ٹاؤن پلاننگ والے ہیں, منڈیوں پہ پابندی, ذمہ داری ادا نہیں کریں گے, بند کر دو. بند کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ وہ لوگوں کو بھی بے روزگار کر دو, عام آدمی کو بھی خوفزدہ کر دو. گوشت نہیں ملے گا, چکن کھائیں گے, چکن نہیں کھائیں گے, سبزی کھائیں گے. اب چکن میں وائرس, سبزیوں میں مسائل, گندے پانی کی سبزیاں. شہریوں کو کچھ دینے میں ناکام ہو گیا شیخ صاحب یہ سسٹم. جی بس اللہ سے دعا کیجئے کوئی ایسا فرشتہ بھیجے, سب ان کو صفائی کر دے ایک دفعہ. اللہ اس پر کرم ضرور کرے گا, ہم دعا ہی کر سکتے ہیں اور کچھ نہیں. انشاءاللہ. بھائی دیکھیے, ہم لوگ دعا کر سکتے ہیں, جیسے شیخ صاحب نے کہا دعا کی ضرورت ہے, مگر جو دوا کر سکتے ہیں ان سے ہاتھ جوڑ کے درخواست ہے کہ اب دوا کر دیجئے. بہت بہت شکریہ.
अस्सलाम वालेकुम। मगर जाते जाते एक बात ज़रूर कि चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं। हमारी कोशिश है कि हम नए से नए मौज़ूआत पे आपके पास चीज़ें लेकर आएँ। पॉलिटिक्स और माशरती मामलात एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। हमें अपनी राय भी दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं, क्योंकि ये मफाद आमा की वीडियो है। पाकिस्तान पाइंदाबाद।